آ گیا بازار شام، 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 آدا کے پتھروں کا زینب نے نشانہ، ہم فضا عباس کو بلانا، آدا کے پتھروں کا زینب نے نشانہ، ہم فضا عباس کو بلانا، چادر نہیں ہے سر پر، فضا عباس کو بلانا، آدا کے پتھروں کا زینب نے نشانہ، فضا عباس کو بلانا، راہوں میں چلتے چلتے کیوں قافلہ رکا ہے، جھگڑا ہے بیڑیوں میں سجاد گر گیا ہے، آتا ہے شمر لے کر ہاتھوں میں تازیانہ، فضا عباس کو بلانا، آدا کے پتھروں کا زینب نے نشانہ، فضا عباس کو بلانا، جھگڑی ہوئی رسن میں لاچار بیبیاں ہیں، سر پر ردا نہیں ہے اور خار وادیاں ہیں، ان وادیوں میں چل کر، ان وادیوں میں چل کر 1500 میل جانا، فضا عباس کو بلانا، آدا کے پتھروں کا زینب نے نشانہ، فضا عباس کو بلانا، شبیر کی یتیماں کھاتی ہے جب تماچے، میں رو کے پوچھتی ہوں تجھ کو بچاؤں کیسے، عباس کو بلا لے، عباس کو بلا لے، دیتا ہے شمر تانا، فضا عباس کو بلانا، آدا کے پتھروں کا زینب نے نشانہ، فضا عباس کو بلانا، گام پر چھپاؤں میں ملکہ حیا ہوں، دربار کیسے جاؤں، میں رو رہی ہوں لیکن، ہنستا ہے یہ زمانہ، فضا عباس کو بلانا، آدا کے پتھروں کا زینب نے نشانہ، فضا عباس کو بلانا، زینب کا نام لے کر ظالم بلا رہا ہے، سجاد ناتواں کو پھر خون لا رہا ہے، غیرت کے اس خدا کو، فضا عباس کو بلانا، آدا کے پتھروں کا زینب نے نشانہ، فضا عباس کو بلانا، کیسے بیان کریں گے فرحان اور مظہر، ہر گام کہہ رہی تھی زینب یہی تو رو،
سے گزر کر آئے ہے بازار سے گزر کر زندان تک ہے جانا محفظ عباس کو بلانا دادا کے پتھروں کا زینب میں نشانا محفظ عباس کو بلانا محفظ عباس کو بلانا